السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نعت پاک کا مطلع سماعت فرمائے. محمد سا ہنسی کوئی زمانے میں نہیں آیا. محمد سا محمد کی ولادت پر ہوئے عرض و سما روشن. محمد کی ولادت پر ہوئے عرض و سما روشن. خوشی سے نوریوں نے بھی ترانہ شوق سے گایا. خوشی سے نوریوں نے بھی ترانہ شوق سے گایا. محمد سا چہرے حسین دیکھے مگر ایسا نہیں پایا. محمد مصطفیٰ امام الانبیاء چہرے حسین دیکھے
کرے ایسا